ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਾਂਜਾ ਹੋਈ ਪਈ ਹੈ ਉਹ ਕਾਂਜਾ ਹੋਈ ਪਈ ਹੈ
جان بردت جان بردت جان بردت
کی لان آئے ہو پچہتر چھیانوے وہ کی ہے لیٹر دا نام پٹھے پونے ایمان ایک بندہ کتنی کیبل لائی کوئی ایک دو بار کتنے فوٹ کی چوری کیبل شکل دس سونے بال رکھ ایمان تھے تین جی نا ہوں ہی بیٹری لاندا پیا تیری مگی کرنی تو ہر چڑھنا جی میں کیتی ہے میں کیتی اور اقبال تیری برادری ہے تالا جس دن پیٹ پہ بھی تالا کتنے ٹوٹ گیا
كيف حالك يا سلام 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 يا لقد كانت هناك مدينة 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 كمان صاحب اوئے تارا تے وڈی نہیں نہیں صحیح جڑا نہیں ہونا بڑا تسلی نہ او تارا جھٹ لاندے رہن وڈدے رہن وأنا أقول لك أنا أقول اور تارا وڈیاں کول کی ہے تارا وڈنے واسطے پلاس اور کٹ رہا ہے کہ جو مدد ہو جائے نیرا پلاس ہی جائے نہیں پلاس ہے پلاس پلاس ہن کیتا کیتا ہے جک کیتھوں چایا دوجے چور ہے کیتھوں چایا کیڑا جا او اسی پیچھے مول لیا اچھا ٹھیک ہے بہن لوگ اچھی ہیں کہیں جھوٹ نہ مارے چاچا تالا توڑ دے کیتا کیتے جا تالا نہیں کام آ جائے گا اگے تالا کھل کنڈی چڑی ہو کنڈی چڑی ہے کنڈی لا کے اندر بڑے ہو جی اندر باڑ کے کی اور کڈیا تھو اور کوئی چیز نہیں جندرا کوئی اندر کون اندر ہی آ گیا اندر تارا ہے بیٹری بھی آیا جی بیٹری آئی کرو بیٹری تارا کی لگی تھی بیٹری بیٹری لا کی دے لگتی ہے اور سائیکل نہ ہو بیٹری لا کی لگتی ہے پر پانی میں اندر کوئی نہیں پانی رہ دے کار میں نہیں اندر کوئی بیٹری نہیں سيدي عمر سيدي
سیر پیش آ کر چپ کرو پوچھتے نہیں پہ لیکن رات زنانیاں منگن آئی بڑی زنانیاں منگن آئی گھر کروانے صرف جی رات نو آنی جی رات سڈے پنڈ اور کی کوئی چوری کیا دسو موٹر انہوں نے ڈیرا کام کر دے رہے ڈنگر سڑکے موٹے ڈیرا جی کوٹھی پی ساری دس عزت کوئی کیس بن جی ڈنگیاں کرنی نا تلاش نہیں آئی ہزاری بام نہیں کہڑا
ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ। ਹੋ ਗਿਆ ਰਹਿ ਲਾ।